سر زخمی ہوا شیر خدا کا علی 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 اے میرے مولا سجدے میں سر زخمی ہوا شیر خدا کا تیرے بن ملجم سے ہے زخمی سر انفر اور خون سے نمازی کے مصلی بھی ہوا کر آتے ہیں نظر خون میں ڈوبے ہوئے غیر مسجد میں لہو بہتا رہا شیر خدا کا